سکندرآباد کا ایم ایل اے بولا مجلس وہاں کی جماعت ہے ادھر کی جماعت ہے پرانے شہر کی ہے تلنگانہ میں زیادہ سے نہیں ہے. ارے اپنی زبان کو لگام دے, اپنی حیثیت سے زیادہ مت بول. اپنے بیٹے کو نہیں جیتا سکا مجلس کا بیٹے. میاں تیرے اوپر دو بلٹ لگے, تیرے چھاتی پہ چار چاقو لگے, تو آزادی کا لڑائی نہیں لڑا رہے, لڑا پنا کرا اس لیے لگے تیرے کو. تو سن منک مست وستی پارٹی پدھتی پارٹی پالیسی ఏందంటే మన మిత్రపక్షం వాళ్ళ అలయన్స్ కాదు, మన మిత్రపక్షం చంద్రనగర్ నుండి సికింద్రాబాద్ అంత దూరము, సికింద్రాబాద్ నుండి చంద్రనగర్ అంతే దూరం.